اللہ الرحمن سب جو مظاہر کر شو اللہ تعالیٰ اکس انسان یا سیاست خاص کر اتس دورس من سیاست من اسنس بے اگر پنن کیریئر بالکل میں صحیح چھو سوری کیا ٹھیک چھو تم باوجود چھس بہ یت سیاست جلسہ کرنا اس لیے ضروری نہیں ہے کہ ہمیں پتہ ہے کہ پی ڈی پی گراؤنڈ پہ یہاں موجود ہے لیکن ہم کوئی کسی کے خلاف کچھ نہیں کرنا چاہتے ہیں ہم اسی سینٹیمنٹ کو ہی ایک آواز دینا چاہتے ہیں پراپر طریقے سے تو جلسے اور جلوس تو الیکشن کا ایک نارمل حصہ ہے یہ تو ہوتے رہیں گے لیکن میرا جلسہ کرنے کا خاص مقصد یہی تھا کہ یہاں کے جوانوں کو خاص کر یہ میسیج دیا جائے کہ پی ڈی پی آپ کے ساتھ ہے آپ کے سینٹیمنٹس آپ کے خیالات کی ترجمان ہے اور ہم آپ کا ہر سطح پہ ہر چاہے اسمبلی ہو چاہے پارلیمنٹ ہو چاہے کوئی بھی پلیٹ فارم ہو ہم صرف آپ کی ہی بات کریں گے اور آج بھی کرتے ہیں اور ہمیشہ کرتے رہیں گے الیکشن میں پی ڈی پی کا منشور ڈیولپمنٹ دوسرے لیول پر ہے پہلے مسئلے پر ہمیں اپنی اندرونی جو ہماری خود جو بھی ہمارے 35 اے ہے 370 ہے ان کا بچاؤ ہے اور دوسری چیز یہاں کے جو سینٹیمنٹ ہے یہاں کا جو کشمیر مسئلہ ہے اس کا ایک پولیٹیکل حل کرانے کے لیے دلی کو مجبور کرنا ہوگا یہی ہمارا منشور اس الیکشن میں ہوگا نہیں یہ آپ غلط کہہ رہے ہیں پی ڈی پی ہمیشہ محبوبہ جی ہمیشہ دلی جا کر یہی بات کرتی تھی کہ حریت سے بات کرو پاکستان سے بات کرو اسی سے تنگ آ کر تو بی جے پی حکومت سے بھاگ گئی ہے ورنہ حکومت اگر ہم سب کچھ ان کا ہی مانتے تو یہ حکومت ابھی چل رہی ہوتی اور ابھی 6 سال نہیں 12 سال چلتی لیکن صرف اسی لیے حکومت ٹوٹی ہے کیونکہ ہم نے ان کے ایجنڈے کو چلنے نہیں دیا اور ہم نے دلی کو بار بار اس چیز پہ مجبور کیا کہ حریت اور پاکستان کے ساتھ بات کر